सूरत हशर की आयत नंबर 18 खूबसूरत तरीन आयत मुबारका। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, ए ईमान वालो अल्लाह ताला का तक़वा अख्तियार करो। वल्तंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द, और हर इंसान ये देखे कि वो आगे क्या भेज रहा है। वत्तकुल्लाह, अल्लाह ताला की ज़ात का तक़वा अख्तियार करो। इन्नल्लाह ख़बीरुम बिमा तामलून, जो कुछ तुम करते हो अल्लाह ताला की ज़ात उससे बहुत बाखबर है। ये खूबसूरत आयत मुबारक अगर हमें समझ आ जाए तो हमें अपनी ज़िंदगी के हर दिन का फ़लसफ़ा समझ आ जाता है। और ये मौजू कुरान पाक में कितनी मरतबा आता है, मा क़द्दमत व अख़रत, कि तुमने आगे क्या भेजा पीछे क्या छोड़ा। हमने अब तक जितनी भी तफसीर कर ली है उसमें आगे भेजने का और पीछे छोड़ने का तसव्वुर, उसकी तफसीर जो है वो बार बार दोहराई जा चुकी है। अब इस आयत मुबारका में भी अल्लाह पाक ये फरमाते हैं कि तुम ये देखो कि तुमने कल के लिए क्या भेजा है। लिहाजा इसके बड़े खूबसूरत नुकात मुफस्सिरीन किराम ये बयान फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ये फरमाते हैं कि कल के लिए क्या किया है। तो मेरे नज़दीक तो कल ये होता है कि जो कि 24 घंटों के बाद आने वाला कल है। लेकिन अल्लाह ताला तो ये नहीं फरमा रहे कि जो कल आएगा तुमने उसमें क्या किया है, बल्कि इस कल से मुराद जो है वो आखिरत है। तो बड़ी प्यारी बात मुफस्सिरीन किराम ये फरमाते हैं कि कल तो आज के बहुत नज़दीक होता है, लेकिन मेरे मरने में तो अभी वक्त है और क़यामत के आने में तो अभी वक्त है, तो इसको कल क्यों कहा गया है। तो मुफस्सिरीन किराम इसका जवाब ये देते हैं कि ये दुनिया चाहे हज़ारों लाखों अरबों सालों से ही क्यों ना बनी हुई हो, आखिरत के मुकाबले में ये दुनिया क्या है, कुछ भी नहीं है। तो गोया कि आखिरत जो है वो इस दुनिया के मुकाबले में आने वाले कल की तरह है। जैसा कि हम खुद अपनी ज़िंदगी में महसूस करते हैं और हम कहते हैं कि ये अभी कल ही की तो बात है कि हम स्कूल जाते थे, हम कॉलेज जाते थे, अभी ये कल ही की तो बात है कि हमारी जवानी थी और हम ये करते थे। तो गोया कि हमें हर गुज़रा हुआ दिन जो है वो आने वाले वक्त के मुकाबले में क्या लगता है, बहुत मुख्तसर लगता है। तो ये आयत मुबारका हमें क्या कह रही है कि तुम्हारे नसीब में जितना भी जीना लिखा है उसके मुकाबले में तुम्हारी मौत और तुम्हारी आखिरत जो है वो कल की तरह है, बस वो आया ही चाहती है। जैसे कि बाज़ अहादीस मुबारका का मफ़हूम है कि आपने फरमाया कि सारी दुनिया एक दिन है और उस दिन में हमारा रोज़ा है। गोया कि मेरे सामने इस कुल दुनिया को एक दिन से तशबीह दे दी है। और सोचने वाली बात यह है कि कुल दुनिया अगर आखिरत के मुकाबले में जस्ट एक दिन है, तो फिर मेरी ज़िंदगी जो कि बहुत ही मुख्तसर है और मैं ये जानती भी नहीं हूँ कि वो कितनी है, इवन अगर 60 70 80 साल भी हो जाए तो ये आखिरत के मुकाबले में क्या है, ये तो फिर एक दिन भी नहीं बनता। फिर उस ज़िंदगी में से भी हम कितना हिस्सा गुजार चुके हैं और कितना मुख्तसर हिस्सा जो है वो हमारा बाकी रह गया है। कभी कभी इस अंदाज से भी ज़िंदगी को सोचना चाहिए कि फ़र्ज़ करें कि अगर मेरी ज़िंदगी 50 है तो 25 में गुजार चुकी हूँ, फ़र्ज़ करें कि अगर मेरी 40 है तो 20 में गुजार चुकी हूँ, जबकि हकीकत तो हमें मालूम ही नहीं है। और अगर इंसान यूँ सोचे कि फ़र्ज़ करें कल अगर मेरी मौत है तो फिर मैं तो अपनी सारी ही ज़िंदगी गुजार चुकी हूँ। इसलिए हम अपने काबरीन को ये देखते थे कि वो फरमाते थे कि हम हर दिन ज़िंदगी का ऐसे गुजारते हैं कि जैसे ये हमारी ज़िंदगी का आखिरी दिन है। अब कल मैंने जीना है या नहीं जीना ये तो मुझे नहीं पता, लिहाजा मेरे लिए आज का दिन आखिरी है और कल जो मेरी मौत या मेरी आखिरत है वो मेरे लिए कल का दिन है। इस आयत मुबारका का लफ्ज़ गद, जिसका माना कल का है, इसका दूसरा खूबसूरत माना मुफस्सिरीन ये बयान फरमाते हैं जैसे कि आज के बाद कल का आना जो है ये एक यकीनी अमर है, इसमें किसी को शक व शुबा नहीं होता। इसी तरीके से दुनिया के बाद क़यामत और आखिरत का आना भी क्या है, ये यकीनी बात है, ये अटल हकीकत है। और इसी लफ्ज़ गद में ये माना भी पाया जाता है कि क़यामत बहुत करीब है। जैसे कि आज के बाद कल में कुछ दूरी नहीं होती है, इसी तरीके से इस ज़िंदगी के बाद आखिरत के आने का वक्त जो है वो बहुत ही थोड़ा है और बहुत ही करीब है। इसलिए मुफस्सिरीन बड़ी प्यारी बात फरमाते हैं कि हमें दुनिया में इस बात के इनकारी मिल जाते हैं कि अल्लाह ताला की ज़ात नहीं है, लेकिन इस बात का इनकार करने वाला कोई नहीं मिलता कि मौत नहीं है। तो गोया कि मौत का यकीन जो है इंसान को अल्लाह ताला की ज़ात से भी ज़्यादा रहा है। यही वजह है कि इसीलिए इंसान का जो कल कहा गया है वो क़यामत को नहीं, बल्कि इंसान का कल जो है वो उसकी मौत के साथ ही शुरू हो जाता है। और वो मौत जो हर वक्त मेरे आसपास रक्स करती है और किसी वक्त भी आ सकती है, लिहाजा उसका आना ही मेरे लिए क्या है, क़यामत है। इसी बात को अहले इल्म जो बयान करते हैं कि इंसान की क़यामत तो उसी वक्त शुरू हो जाती है जब उसकी मौत आ जाती है। बड़ी प्यारी बात अहले इल्म हमें समझाने के लिए कहते हैं कि एक मुजरिम ऐसा होता है जिसे पकड़ के लॉकर में डाल दिया जाता है, फिर उसकी अदालत में पेशी होती है और फिर उसके बाद मुस्तकिल उसको किसी बड़ी जेल में डाला जाता है। इंसान के लिए मरना,
اور قبر میں رہنا تو گویا کہ یہ ہمارے لیے ایک لاکر کی حیثیت ہے۔ پھر حشر میں پیشی ہوگی اور اس کے بعد انسان کو جو ہے اس کا انجام سنایا جائے گا کہ اس کا مستقل ٹھکانہ کون سا ہے۔ اسی بات کو اہل علم یوں بھی بیان کرتے ہیں کہ ہمارے لیے قبر جو ہے وہ ایک ویٹنگ روم کی طرح ہے کہ انسان وہاں جائے گا اور وہاں دیکھے گا کہ اس کے بعد جو حشر میں میرے ساتھ کیا فیصلہ ہونے والا ہے۔ اور جس انسان کا ویٹنگ روم کمفرٹیبل نہ ہو اس کو سمجھ آ جاتا ہے کہ میرا آگے سفر کیسے ہوگا، اور جس انسان کو ویٹنگ روم میں جو ہے ساری آسائشیں سہولتیں مل جائیں اس کو اس بات کی امید ہوتی ہے کہ سفر میرا بہت اچھا گزرے گا۔ اور اسی بات کو اہل علم یوں بیان کرتے ہیں کہ زندگی کا ایک سفر موت پہ مکمل ہو جاتا ہے، اس کے بعد قبر ہمارے لیے ایک ویٹنگ روم بن جاتی ہے، اور اس کے بعد ہمارا آخرت کا ہمیشہ کا سفر جاری ہوتا ہے۔ ہم دنیا میں جب سفر کرتے ہیں تو ہم جس ملک کا سفر کرتے ہیں ہم اپنی کرنسی کو اس ملک کی کرنسی میں چینج کرتے ہیں کیونکہ یہ وہاں پہ نہیں چلتی ہے۔ لہٰذا بڑی پیاری بات اہل علم فرماتے ہیں کہ ہمیں جب اس دنیا سے اس دنیا میں جانا ہے تو پھر ہمیں اس کرنسی کو اسی دنیا میں تیار کرنا ہوگا جو وہاں پہ چلے گی، اور جو کرنسی وہاں پہ نہیں چلے گی اگر ساری زندگی ہم وہ جمع کرتے رہے جو وہاں پہ نہیں چلتا ہے تو پھر اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہاں کا سفر کیسا رہے گا۔ لہٰذا ایک معاملہ یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر ہمارا معاملہ اسٹیٹ بینک کے ساتھ ہو جائے تو وہ یہ ساری بات مینیج کر لیتا ہے کہ ہم نے جس ملک میں سفر کرنا ہوتا ہے وہ ہماری کرنسی کو اس میں کنورٹ کر دیتا ہے۔ لہٰذا جو انسان دنیا میں نیکیاں کرتا ہے، جو اعمال کرتا ہے، جب یہ حشر میں جائے گا تو وہ کنورٹ کر کے جنت کی صورت میں اور وہاں کی نعمتوں کی صورت میں انسان کو دے دی جائے گی۔ اس لیے آیت مبارکہ میں آتا ہے کہ وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ، ہر انسان دیکھے۔ دیکھنے کے لیے قرآن پاک میں 3 طرح کے الفاظ ہم نے پہلے دیکھ لیے ہیں تفسیر میں، رَأَ بھی آتا ہے، بصرہ بھی آتا ہے، اور یہاں پہ نظرہ آ رہا ہے۔ اور نظر کا مطلب ہم نے کہا تھا کسی چیز کو بہت بغور دیکھنا، بہت طویل مدت تک دیکھنا اور دیکھتے ہی چلے جانا، یعنی کہ اپنی ڈیپ آئی رکھو، غور سے دیکھو کہ تم زندگی کیسے گزارے ہو، اور لمحے بھر کے لیے نہیں دیکھو، ساری زندگی انسان کو یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ میں زندگی کیسے گزار رہا ہوں اور میرا اس کا انجام کیا ہے۔ لہٰذا ہم آج کا سوچتے ہیں، آیت ہمیں کہہ رہی ہے آج کا نہیں سوچو، کل کا سوچو۔ لہٰذا جب انسان مر جاتا ہے لوگ یہ کہتے ہیں پیچھے کیا چھوڑا، اور مرنے والا یہ سوچتا ہے کہ میں نے آگے کیا بھیجا۔ لہٰذا اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ جب ہم اس دنیا سے جاتے ہیں تو ساری دنیا یہی دیکھ رہی ہوتی ہے کہ پیچھے کیا چھوڑا ہے، لیکن انسان کے لیے کیا لفظ آیا، مرنے والے کے لیے وَلْتَنْظُرْ، وہ دیکھ رہا ہوگا کہ میں نے آگے کیا بھیجا ہے۔ اور یہ لفظ بہت غور طلب بھی ہے کہ تم دیکھو، یہاں پہ بالخصوص اللہ تعالیٰ نے دیکھنے کا ذکر کیوں کیا ہے؟ مفسرین کرام یہ فرماتے ہیں کہ جو چیز انسان دیکھتا ہے نا تو اس کی خوبصورتی بھی چیک کرتا ہے، اس کی پائیداری بھی چیک کرتا ہے، اس کا معیار بھی چیک کرتا ہے، تو گویا کہ انسان اپنے عمل کا معیار اس دن خود چیک کرے گا کہ جو میں عمل دنیا میں کر کے آیا ہوں اس کے پیچھے سوچ کیا تھی، اس کے پیچھے اخلاص کتنا تھا، اس کا لیول کیا تھا، اس کے اندر کتنی پائیداری ہے۔ اور پھر دوسری بڑی پیاری بات یہ کہ انسان اپنے ہر عمل کو خود اپنی آنکھوں سے دیکھے گا، اور اس کو اس کا ایک ایک عمل، اس کا سال، مہینہ، دن، تاریخ بتا کر بتایا جائے گا کہ تم نے فلاں دن میں یہ عمل کیا تھا۔ کیا انسان اپنی زندگی کو سوچے جو میں نے گزار دی ہے کہ کیا میں اپنے عملوں کو دیکھنا چاہتی ہوں؟ جو کچھ میں کر چکی ہوں وہ کیا میں خود اپنا آپ کو دیکھنا چاہتی ہوں؟ تو ہمارے اندر سے اکثر یہ جواب آتا ہے کہ نہیں، ہم بہت ساری باتیں ایسے ہیں جو ہم نہیں دیکھنا چاہتے، بلکہ ہم یہ چاہتے ہیں وہ ہمارے سامنے کوئی دہرائے بھی نہ، ہمیں ہمارا ماضی پتہ بھی نہ چلے، اور ہم اکثر یہ بات کہتے ہیں کہ جو گزر گیا وہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ وہ بیان کیا جائے، وہ اچھا نہیں تھا، ہمیں آنے والا وقت اچھا مل جائے۔ تو جب یہ سارا ہی گزر جائے گا، ساری زندگی گزر جائے گی، تب بھی انسان کو سب کچھ دکھایا جائے گا، اور اگر ہم تب نہیں دیکھنا چاہیں گے تب کوئی تلافی کا ٹائم نہیں ہوگا۔ اور بھی آیت نمبر 20 میں کہا کہ لا یستوی اصحاب النار و اصحاب الجنہ، کہ کیا جنت والے اور جہنم والے برابر ہو سکتے ہیں؟ یہ کبھی برابر نہیں ہو سکتے۔ یہ یستوی جو استفاء کا لفظ آیا ہے، ہم میتھ میں جو ایکول کا نشان ڈالتے ہیں اس کے لیے سوا کا لفظ آتا ہے کہ کیا یہ دونوں بالکل برابر ہو سکتے ہیں؟ بعض مفسرین کرام نے یہ فرمایا کہ یہ صرف آخرت کے لحاظ سے بات نہیں ہے بلکہ دنیا کے لحاظ سے بھی بات ہے، کہ جو انسان دنیا میں نیک زندگی گزار رہا ہے وہ اصحاب الجنہ، یعنی وہ جنت کا سکون دنیا میں محسوس کر رہا ہے، وہ اپنی روح کے اندر ایک خاص قسم کی کیفیت اور اطمینان کو جو ہے وہ محسوس کرے گا۔ اور جو انسان اس طرح کی زندگی نہیں گزارا، جہنم کی بات چھوڑ دیں، مرنے کی بات چھوڑ دیں، وہ دنیا میں ہی جہنم کو فیل کر رہا ہے، وہ دنیا میں ہی اپنے اندر ایک آگ کو محسوس کر رہا ہے، اور اس کی زندگی ہی جو ہے وہ جہنم کا ایک عکس بنی ہوئی ہے۔ لہٰذا یہ بات نہ کہ انسان کرے کہ جب میں مروں گا تو تب دیکھا جائے گا
کہ میں جنت میں ہوں یا میں جہنم میں ہوں۔ بہت غور طلب بات اہل علم کی یہ ہے کہ اس کا فیصلہ انسان دنیا میں بھی کر سکتا ہے کہ میں جس حالت میں دنیا میں ہوں بالکل ایسی آخرت مجھے آخرت میں بھی دیکھنی پڑے گی۔